बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, माह रमज़ान की बेशबहा बरकतें अल्लाह ताला अता करता रहे। एक बार फिर आपके दरमियान हम हाजिर हैं। हमारा सिलसिला है सिलसिला इस्तिखारा, जिसमें हम आपके सवालात के जवाब देते हैं। तो इससे पहले कि हम आपके कुछ सवालात के जवाब दें, हम आपके सामने अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके रमज़ान करीम के फ़ज़ाइल पर जो इरशादात हैं वो आपको सुनाते हैं, ताकि हमारे दिल में रमज़ान की मोहब्बत और बढ़े और बढ़े, और रमज़ान की मोहब्बत से हम अल्लाह के करीबी हों और हमारी रमज़ान की नेकियां भी कबूल हों। आइए हम एक हदीस पाक सुनते हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसकी रिवायत के रावी हैं। कहते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत को माह रमज़ान में 5 चीज़ें ऐसी अता की गईं जो पहले किसी नबी को नहीं मिली। ये अल्लाह का हम पर एहसान आज़म है कि 5 चीज़ें हमें वो मिली हैं जो पहले नहीं मिली गई। नंबर 1, जब रमज़ान की पहली रात होती है तो अल्लाह ताला इनकी तरफ रहमत नज़र फरमाता है, और जिसकी तरफ अल्लाह ताला नज़र रहमत फरमाए उसे कभी अजाब न देगा। कितनी बड़ी नवीद है। आगे फरमाया मेरे आका ने, शाम के वक्त इनके मुंह की बू जो भूख की वजह से होती है, अल्लाह ताला के नज़दीक मुश्क की खुशबू से भी बेहतर है। नंबर 3, फरिश्ते हर रात और दिन इनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं। रोज़ेदार के लिए कोई दुआ करे ना करे, अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं। क्या बात है। चौथी बात, मेरे आका फरमाते हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला जन्नत को हुक्म फरमाता है, मेरे बंदों के लिए मुज़य्यन हो जा, अनकरीब वो दुनिया की मुशक्क़त से मेरे घर और करम में राहत पाएंगे। पता चला दुनिया में बड़ी मुशक्क़तें हैं और जन्नत में राहत ही राहत है। तो अल्लाह ताला फरमाता है अनकरीब ये दुनिया की मुशक्क़तों से फारिग होकर जब मेरे पास आएंगे तो इन्हें जन्नत में राहत अता फरमाऊंगा। कितनी बड़ी बात है। और आखिरी बात फरमाई कि जब माह रमज़ान की आखिरी रात आती है तो अल्लाह ताला सब की मग़फ़िरत फरमा देता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सबको बख्श देता है। कौम से एक शख्स खड़ा हुआ और अर्ज़ करने लगा, ए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या वो लैलतुल क़द्र है? सरकार ने फरमाया, नहीं। क्या तुम नहीं देखते कि मज़दूर जब अपने कामों से फारिग हो जाते हैं तो इन्हें उजरत दी जाती है। पता चला कि लैलतुल क़द्र का अपना फैज़ान है, मगर रमज़ान की आखिरी रात का फैज़ान भी बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान के जो दिन है बहुत अच्छे गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइए अपने सिलसिले का आगाज़ करते हैं। ये एक ख़त है और आप कहते हैं कि मैं कार्गो का काम करता हूँ, परेशानी बहुत है। क्या काम में रुकावटें हैं? काम जारी रखूँ या चेंज कर दूँ? तो मोहतरम, आपने जो कार्गो का काम किया है, रुकावटें आती रहती हैं, मगर इस्तिखारा का जवाब ये है कि आप जो काम कर रहे हैं वही करते रहें। रुकावट की एक सबसे बड़ी वजह क्या है? हदीस पाक में सुबह का सोना रिस्क को रोक देता है। अगर मैं और आप और हमारे और आपके घर वाले पूरा घर फजर में उठ जाए ना, खैर रमज़ान में तो सब उठ ही जाते हैं, लेकिन 11 महीने उठना है, पूरा पूरा साल उठना है ना, तो हमारा रिस्क जो है वो रुकेगा नहीं। तो नमाज इसलिए नहीं पढ़नी कि रिस्क खुल जाए, नमाज इसलिए पढ़नी है कि अल्लाह का फ़र्ज़ अदा हो, अल्लाह का फ़र्ज़ अदा होता रहे, और साथ साथ अल्लाह ताला हमारे इसके दरवाजे खोल दे कि ख़ास वक्त होता है रिस्क का। चुनाचे कोई रुकावट नहीं है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक जो शख्स अल्लाह ताला का ज़्यादा जिक्र करेगा और मुझ पर दुरूद पाक पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी तंगदस्ती दूर फरमा देगा। तो बस कोशिश करें
یا غفور و یا رحیم و یا غفور و یا رحیم. اللہ کا یہ ذکر خوب کریں، دن میں ہزاروں مرتبہ کریں. وضو شرط نہیں ہے، وضو ہے تو بہت اچھی بات ہے، وضو نہیں ہے جب بھی آپ پڑھیں، اور کم از کم دن میں 4-5 تسبیحاں درود پاک کی پڑھ لیں. سب سے آسان درود ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان کاموں کا ڈھیر و اجر بھی ملے گا، اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے رزق کے دروازے کھلیں گے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق، جو اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب کے فرمان کے مطابق، کہ جو شخص مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے، اللہ کی مخلوق اس سے محبت کرنے لگتی ہے. چنانچہ ہم اپنے اعمال میں درود پاک کا اضافہ کریں. اور رمضان میں تو ایک نیکی جو ہے وہ کہاں تک پہنچتی ہے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی دور فرمائے. ہم آگے چلتے ہیں. یہ اسلام آباد سے ایک خاتون نے، جن کا نام الف سے شروع ہوتا ہے، فرماتی ہیں پہلی شادی ناکام ہو گئی، اب کہیں رشتہ طے نہیں ہو پا رہا، صحت کے مسائل بھی ہیں، اور نسوانی یعنی خواتین کی جو خاص بیماری ہوتی ہے وہ بیماری کی شکایت بھی ہے. میں اس کا نام نہیں لیتا، اچھی بات نہیں. تو بہرحال بیٹا، اللہ تعالیٰ آپ کا گھر آباد کرے، آپ کے معاملات میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جو شادی ناکام ہو گئی، اللہ تعالیٰ آئندہ اس سے بچائے، ناکامی سے، اچھی جگہ پر دوبارہ رشتہ بھی ہو جائے، اور صحت کے مسائل حل ہو جائیں. اور جو آپ نے اپنی پیٹ کی بیماری، خواتین کی خاص بیماری بیان کی ہے، میں اس کا تذکرہ نہیں کروں گا، خط میں آپ کو جواب پورا مل جائے گا. ہم اپنے خط لکھنے والوں کو جو ہے، جو علاج بھجواتے ہیں، اس میں ایسے مریضوں کے لیے 14 آیتیں بھجواتے ہیں جو پانی میں گھول کر پینی ہوتی ہیں، اور پینے کا طریقہ بھی بتایا جاتا ہے. تو وہ آپ کو انشاءاللہ پہنچ جائیں گی یا پہنچ چکی ہوں گی، اس کو آپ عمل میں لے کر آئیں. اس کے علاوہ کوشش کریں کہ صحت کی حفاظت کے لیے اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، ہر ایک کے غم کو دور کر سکتا ہے، وہ خود بیگم ہے. اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، یہ ہر نماز کے بعد 40 مرتبہ پڑھ لیا کریں ثواب کی نیت سے. انشاءاللہ ثواب بھی ملے گا، شفا بھی ملے گی. اور سحری اور افطاری کے بعد جو ہے پانی پیتے ہیں نا، تو اس پانی میں دم کر لیا کریں. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ سب کچھ اچھا ہو جائے گا، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. شادی بھی اللہ کرے گا ہو جائے گی، صحت کا مسئلہ بھی ہو جائے گا. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کے نصیب اچھے کر دے. سعودی عرب سے پاکستان آئے ملنے کے لیے، جب واپس گئے تب سے میاں بیوی کی طبیعت خراب ہے، بہت پریشان ہے. کسی نے کچھ کروایا تو نہیں ہے؟ کسی نے کچھ کروایا نہیں ہے، یہ آپ ذہن سے نکال دیجئے. کسی نے کچھ کروایا نہیں ہے. البتہ یہ کہ جب سے آپ گئے ہیں پریشان ہیں. ارے آپ تو عرب شریف رہتے ہیں، وہاں زمزم ہے، زمزم، اور زمزم خود اتنی بڑی شفا ہے کہ شاید اس کا کوئی اور بدل نہیں ہے. اور خاص کر کے میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے زمزم پینے کی جو دعا بیان کی ہے، اگر وہ دعا آپ کو یاد نہ ہو، اردو پڑھ لیں. وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ مجھے نفع والا علم عطا فرما، ورزقا واسعا، اور مجھے وسیع رزق عطا فرما، والشفاء من کل داء، اور تمام بیماری سے شفا عطا فرما. اسلامی کتب میں لکھا ہوا ہے کہ زمزم جس مقصد کے لیے پیا جائے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے. اور پھر آپ تو ماشاءاللہ عرب شریف رہتے ہیں، آپ کوشش کریں کہ زیادہ زیادہ زمزم کا استعمال کریں. اور اگر آپ کو یہ دعا عربی یاد نہیں ہے، بہت آسان ہے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. عربی یاد نہیں، کوئی بات نہیں، اردو میں پڑھ لیں کہ یا اللہ مجھے نفع والا علم عطا فرما، وسیع رزق عطا فرما، اور ایسی شفا جو تمام بیماری سے عطا ہو جائے. وہ شفا کی دعا کر لیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں حاصل ہوں گی. بہرحال کچھ کیا نہیں ہے. وظیفہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد جو ہے وہ 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ سورۃ پاک 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کی برکتیں حاصل ہوں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے. جاتے جاتے سماعت فرما لیجئے کہ الحمدللہ یہ خطوط جو ہمارے پاس آتے ہیں نا،
اول تو خطوط ہماری خواتین کھولتی ہیں، اور خط بھیجنے والی بھی اکثر عورتیں ہی ہوتی ہیں، تاکہ آپ کا مسئلہ راز میں رہے۔ جن کو مجھے خط بھجوانا ہے پاکستان سے، پورے ورلڈ سے، تو ہمارا ایڈریس بڑا واضح نظر آ رہا ہوگا آپ کو ٹکر پر، زبان سن لیجئے، سیلانی ویلفیئر، بہادر آباد، کراچی۔ اور جو مجھ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، شہر کراچی میں رہتے ہیں، میرے 2 پتے ہیں، ایک تو ہیڈ آفس بہادر آباد میں 4 دن اور 3 دن سیلانی ٹاور زمزمہ کلفٹن پہ۔ تو جن کو بھی ملاقات کرنی ہے کال کر کے ٹائم لے لے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرم کرے، رمضان کا مہینہ ہے، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا، ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔